لڑکی یہ جوڑی کھڑی ہوئی ہے اور ایک کاکا ہے جی اور ایک لاکھے میں اندر آتا ہے. جوڑی کا ریٹ وغیرہ پوچھ لیتے ہیں رضا بھائی سے. رضا بھائی یہ جوڑی کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 75,000 روپیہ. ماشاء اللہ یہ دان سے کیا اور ان کی کھیرے ہیں اور وزن کتنے ہوں گے دونوں کے؟ دو من کے بعد دونوں کا ہوگا جی وزن. اور لالا فائنل کہاں تک چھوڑو گے دونوں؟ 70,000 کی جوڑی ہو جائے گی. ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں جانور بڑے خوبصورت ہیں. ٹھیک ہو گیا. چلو یہ دیکھ لیں بڑے خوبصورت مندرے ہیں. اور تو لالا یہ آپ بتا رہے ہیں سیل کر دی ہوں میں. اور ماشاء اللہ کس حساب سے سیل کی ہیں یہ سارے؟ 30,000 کا. چار کتنے کے بن گئے؟ 1,20,000 کی سیل ہو گئی ہیں ماشاء اللہ. یہ دیکھ سکتے ہیں جی بڑے مناسب مندرے انہوں نے دیے ہیں 30,000 روپے کا. اور یہ جانور اچھے لے کے آتے ہیں منڈی میں. نکوڑے وغیرہ دیکھ لیں. ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا. ان کے جانور کسی کو پسند ہے ان سے رابطہ کر لیں. میں آپ کو ان کا نمبر لے دیتا ہوں. لالا اپنا نمبر بولنا. 0336 37 34 44 460. یہ بھائی کا نمبر ہے جی. ان کے جانور کسی کو پسند ہے ان سے رابطہ کر لیں. جانور اچھے ہیں. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو. میں نعمان ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا فیس بک اور یوٹیوب چینل. 29 اکتوبر ہے جی. جناولا منڈی میں آئے ہیں. ہفتے کا دن ہے. مندرے وغیرہ اچھے کھڑے ہیں. سوچا آپ کو ان کے ساتھ ریٹس وغیرہ شیئر کریں اور مندرے پسند آئے ان سے رابطہ کر لیں. میں نمبر وغیرہ لے دوں گا آپ کو. جو بھائی ہمارے چینل پر نہیں آئے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آنے والی ویڈیو میں کارآمد ہو. چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. آپ کو ریٹ لے کے دیتے ہیں. ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ جانور نظر آئے ہیں بڑے خوبصورت ہیں گوجرانوالہ منڈی میں. اور میں نے سوچا آپ کے ساتھ ریٹس وغیرہ شیئر کریں. یہ دیکھیں ایک ایک کر کے میں آپ کو سب کے ریٹس وغیرہ لے کے دیتا ہوں. اس سائڈ پہ بھی کافی اچھے جانور کھڑے ہوئے ہیں ان کا بھی آپ کو ریٹس وغیرہ لے کے دوں گا. السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے آپ اپنا نمبر بول لیں. 0310 66 45 602. ماشاء اللہ یہ مندرا جو آپ کے ہاتھ میں بڑا خوبصورت ہے. یہ جو نشان ہے اس کے فیس کے اوپر یہ گندا ہوا ہے کہ ویسے اس کے پراپر ہے؟ گندا ہوا ہوا ہے. اچھا تو دوسری سائڈ سے بھی ککا بھی لائی ہے. ماشاء اللہ بڑا خوبصورت ہے. یہ صرف جنتر اور پتوں کے نشان ہے. یہ آج ہی مال آیا ان کے پاس اور دیکھ سکتے ہیں نکوڑا وغیرہ بہتر تھا ماشاء اللہ جانور کا. تو چھوٹے بھائی ڈیمانڈ کیا کر رہے ہو اس کی؟ 45,000 روپے. اور فائنل کہاں تک چھوڑو گے؟ 36,000 کا. اس کا وزن کتنا بکرے کا چھترے کا؟ 45 کلو کے پاس ہے. اور دان سے کیا ہے؟ دان دکھاؤ. یہ دیکھ لیں جی کھیرا بچا جی ماشاء اللہ بڑا خوبصورت. اور 36,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی؟ چلو ٹھیک ہے. اگلا جانور دکھاؤ. یہ جی دیسی کراس مندرا. اور دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی لینتھ وغیرہ دیکھ لیں. اچھا جانور ہے. تو چھوٹے بھائی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 40,000 روپیہ. یہ والا اس سے وزن ہی لگ رہا ہے. اگلا 36 والا اور وہ 40 والا آپ اس کی. تو یہ فائنل کہاں تک چھوڑیں گے؟ 32,000 کا. اس کی عمر کتنی ہے؟ 4 ماہ کا بچہ. ٹھیک ہو گیا. اور وزن کتنا ہوگا اس کا, ہے کوئی آئیڈیا؟ اسے تھوڑا کم ہے. ٹھیک ہو گیا. اس سائڈ پہ آ جاؤ لالا. یہ والا بھی اچھا جانور. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بڑا خوبصورت ہے مندرا. بڑی پیاری چیز ہے. چلو یہ مندرا چیک کریں. بڑا خوبصورت ہے. گوجرانوالہ کا میلہ منڈی میں کھڑا ہوا ہے. اس کے ریٹس وغیرہ آپ کو لے کے دیتے ہیں. بھائی سے بات کرتے ہیں. تو چھوٹے بھائی یہ جو آپ کے ہاتھ میں مندرا ہے اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 45,000 روپیہ. اور فائنل کہاں تک چھوڑو گے؟ 35,000 میں. اس کا وزن کتنا ہے جانور کا؟ 50 کلو کے پاس ہے. اور فائنل کہاں تک بتایا؟ 35,000 کا. ماشاء اللہ پاؤں دیکھے کتنے مضبوط ہیں جانور کے. جانور بننے والا. دان دکھانا. دان سے کیا ہے؟ کھیرا بچہ. یہ دیکھ لیں پکا کھیرا ہے جی. 8-9 ماہ کا بچہ ہوگا میرے اندازے کے مطابق. باقی آپ بہتر جانتے ہیں. کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر کریے جی اپنا ایکسپیرینس بھی. اور 35,000 روپیہ بول رہا ہے چھوٹا بھائی اس کا. دیکھیے جی مندرا چیک کریں نشانوں میں. نہیں آتا ہے لاکھا بریڈ کے اندر. نکوڑا وغیرہ بھی اچھا ہے خوبصورت بنا ہوا ہے. اور ویٹ بھی اچھا ہے مناسب ہے. یہ دیکھیں پیچھے سے لام. تو کیا بھائی جان اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 50,000 روپیہ. اور فائنل کہاں تک چھوڑیں گے؟ کتنے کا؟ 38,000 میں. اس کا وزن اور عمر کتنی ہوگی؟
پانچ ماہ 60 کلو کے پاس آئیے نا، یہ جتنے بھی میرے حال سے کھڑے ہوئے جانور سب سے وزن یہی والا بکرا ماشاء اللہ، اور ریٹ میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی اس میں آپ کو، یہ فائنل پرائز نہیں ہے۔ اس سائڈ پہ بھی کچھ جانور کھڑے ہیں ان کا بھی میں آپ کو ریٹ وغیرہ لے کے دیتا ہوں۔ آ جاؤ بھائی ادھر سے دوسرے کے میلے سے دکھاؤ یار جانور، یہ بھی اسی بھائی کے ہی ہیں ماشاء اللہ جی، بڑا خوبصورت جانور رضا بھائی کے پاس کھڑا تھا، میں نے سوچا آپ کے ساتھ ریٹس وغیرہ شیئر کریں۔ دیسی مندرا جی چیز پیاری ہے رضا بھائی کا، میں آپ کا نمبر لے کے دیتا ہوں۔ پیچھے ایک دو جانور اور کھڑے ہوئے ہیں ان کے بھی میں انشاءاللہ آپ کو ریٹس وغیرہ لے کے دوں گا، نکوڑے اچھے ان کے بھی۔ السلام علیکم رضا بھائی، کیا حال ہے؟ ویسے ٹھیک ہے رضا بھائی، اپنا نمبر بول دیں سب سے پہلے۔ 0335 70 90 70 370 377، یہ رضا بھائی کا نمبر ہے۔ رضا بھائی یہ جو مندرا آپ کے ہاتھ میں ہے اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں آپ؟ 50,000 روپیہ، اور فائنل کہاں تک چھوڑنے کا مائنڈ ہے؟ 48,000 کا۔ اس میں بھی کوئی کمی بیشی ہو جائے گی؟ فائنل کہہ رہے ہیں لیکن اس میں کمی بیشی کر دیں گے، پاؤں دیکھیں بڑے مضبوط ہیں جانور کے۔ اور لالا اس کا وزن کتنا ہوگا؟ ڈیڑھ من، ڈیڑھ من 60 کلو کے پاس کہہ رہے ہیں، ماشاء اللہ بڑا وزن ہے۔ اور دانت سے کیا لالا؟ یہ کھیرا بچہ ہے ماشاء اللہ، دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی لام وغیرہ، جانور اچھا ہے ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے رضا بھائی، جو پیچھے ہے اس کا بھی ہمیں ریٹ شیئر کرو۔ مہندی والا جانور ہے، نکوڑا اچھا ہے اس کا بھی، اور آنکھوں کے نیچے تھوڑا سا پرنٹ ہے، جانور اچھا، پاؤں بڑے مضبوط ہیں اس کے، یہ دیکھیں۔ تو رضا بھائی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ 50,000 روپیہ فائنل، کہاں تک چھوڑو گے؟ 45,000 کا۔ دانت سے کیا اور وزن بھی شیئر کر دو۔ دانت سے کھیرا اور وزن 45 کلو کے پاس ہے کھیرا بچہ جی، ماشاء اللہ دیکھ لیں جانور اچھا، 45,000 روپے ڈیمانڈ ہے، اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی۔ ایک یہ ہے جی بڑا سائز میں ہے مندرا، دیکھ لیں چیز آپ دیکھ لیں آپ کے سامنے، حقیقہ وغیرہ بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو بنا سکتے ہیں، ماشاء اللہ جانور اچھا ہے۔ رضا بھائی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ 70,000 روپیہ فائنل، کہاں تک چھوڑو گے؟ 65,000 کا ماشاء اللہ۔ اور یہ دانت سے کیا ہے؟ کھیرا بچہ ماشاء اللہ، بڑا ویٹ ہے اس کا کھیرا، یہ دیکھ لیں جی پکا کھیرا ہے، دانتوں کے اندر ہلا ڈال دیا اس نے۔ اور 65,000 میں بھی کوئی کمی بیشی ہے لالا؟ ہو جائے گا ماشاء اللہ، ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ۔ ایک یہ بڑا خوبصورت مندرا کھڑا ہوا ہے گجرانوالا منڈی میں، آج ماشاء اللہ یہ دیکھیں بڑا خوبصورت مندرا جی، نواز بھائی کے ڈیرے پہ اس ٹائم کھڑے ہوئے ہیں، اس کا ریٹ وغیرہ کنفرم کرتے ہیں نا، کھوڑا اچھا تھا اس لیے میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی ہے۔ لالا اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو اس جانور کی؟ 33,000 روپیہ فائنل، کہاں تک چھوڑو گے؟ 29,000 کا۔ بڑا خوبصورت جانور ہے، اس کا وزن کتنا ہے؟ ہاں 35-36 کلو وزن ہو جائے گا، نکوڑا اچھا ماشاء اللہ جانور کا۔ اور ایک پیچھے کھڑا ہوا ہے، یہ دیسی کراس مندرے میں آتا ہے ذرا، اور نکوڑا ویسے اچھا ہے اس کا، ککا بیلا جانور ہے۔ تو لالا اس کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ 40,000 روپیہ، اور فائنل کہاں تک چھوڑیں گے؟ 36,000 کا۔ یہ آپ کو جانور مل جائے گا، جانور اچھا ہے۔ ایک آگے یہ مہندی والا مال کھڑا ہوا ہے، ان کے اوپر ذرا مہندی وغیرہ لگی تھی، یہ چار بھی کٹھے ہیں، تو کیا ڈیمانڈ کیا ان کی؟ 35,000 روپیہ ڈیمانڈ، اور فائنل کہاں تک چھوڑیں گے؟ 32,000 کے فائنل ہو جائیں گے۔ ایک یہ دیکھ لیں، یہ دیسی کراس مندرا ہے جی، اور کاٹو مال میں بھی آتا ہے، حقیقے کے لیے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اور چھوٹے بھائی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ فائنل کہاں تک چھوڑیں گے؟ 28,000 کا۔ اس میں بھی کوئی کمی بیشی ہے؟ 28,000 روپیہ مانگ رہے ہیں جی، اس میں بھی مناسب ہو جائے گا، اور یہ میرا خیال 20-22,000 تک بچہ بنے تو بہت بہتر ہو جائے گا ماشاء اللہ۔ سات والا بھائی جان جانور شیئر کرو ہمارے ساتھ، سات والا یہ جو ہے لاکھا میں، یہ جانور پھر بھی قدرے بہتر لگا وہ جو پہلے دکھایا نا بھائی نے جانور۔ تو اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 35,000 روپیہ، اور فائنل کہاں تک چھوڑو گے؟ 32,000 کا۔ ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ، اچھا جانور ہے۔ اور اس کا وزن کتنا ہوگا؟ 30 کلو کے پاس ہے، ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ۔ اگلا جانور دکھاؤ یار، ایک ایک کر کے آپ کو ریٹ دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو منڈی میں فی جانور کا آئیڈیا ہو جائے کہ منڈی میں کیا صورت حال ہے جانور کی۔ یہ بھی دیسی کراس کجلا جی، تو بھائی جان اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 40,000 روپیہ، اور فائنل کہاں تک چھوڑو گے؟
32,000 کا. اس کے دانت دکھانا ذرا. پکا کھیرا جی یہ دیکھ لیں. 32,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے. اور فائنل اس کا وزن کتنا ہوگا؟ 45 کلو کے پاس وزن ہے جی. یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ لام وغیرہ دیکھ لیں جانور کی. جانور اچھا ہے. 32,000 روپئے اگر چھوڑ دے, اگر یہ 28-30 کا بن جائے تو بہت بہتر ہے. ساتھ والا دکھاؤ بھائی جانور. یہ بھی دیسی کراس مندرا جی. ماشاء اللہ جانور اچھا ہے. تو اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں مجاہد بھائی؟ 40,000 روپئے. اور فائنل کہاں تک چھوڑو گے؟ 30,000 کا. اور یہ دانت سے کیا ہے؟ یہ دیکھ لیں جی کھیرا بچا ہے. 30,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں دیسی کراس کجلا جی. اور اگر کمپیریزن کیا جائے ریٹس کے حساب سے تو ریٹ بھی اس کا مقبول ہی مانگا انہوں نے, لیکن چیز بھی اتنے والی ہے 30,000 روپئے والی. ایک وہ پیچھے کھڑا ہوا ہے جانور, وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. تو اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی؟ ہاں 32,000 روپیہ. فائنل کہاں تک چھوڑو گے؟ 28,000 کا. اس میں بھی کوئی کمی بیشی ہے؟ ہو جائے گی. ایک دفعہ اپنا نمبر بول دو. 0310 66 45 602. یہ جی مجاہد کے جانور تھے, آپ کو منڈی میں اور جانور دکھاتے ہیں.